السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ممبرس کچھ ایک امپورٹنٹ انفارمیشن دینا تھا یہ صبح میں اپلوڈ کرنا تھا آڈیو بٹ وقت نہیں رہنے کی وجہ سے میں معافی چاہتا ہوں ممبرس تھوڑے جانکاری جو ہیں کل ہماری اور ہمارے ایک دو کور ممبر اور تھے ہمارے ایسوسیشن کے تو ان کے ساتھ میں جو ہے کل سنڈے کے دن میں 5:30 بجے سے لے کر شام کو 8:15 بجے کے قریب تک ہمارے ہرش گپتا کی جو آفس ہے اور ان سے جا کو میں پرسنلی بات کریا جو میرے سوالات جو تھے کئی وکٹمز کے جو الگ الگ طریقے کے سوالات تھے کہ جو وکٹمز انتقال ہوئے ان کا کیسا کلیم کرنا او ٹی پی کے بارے میں بینک اکاؤنٹ کے بارے میں جو تھمب امپریشن کے بارے میں بائیو میٹرک کے بارے میں بہت سارے جو سوالات تھے تقریباً میرے پاس وہ تقریباً بہت لمبے چوڑے سوالات تھے وہ پورے سوالات کا جواب پورا ان کے پاس میں بیٹھ کو تفصیل سے لیا لینے کے بعد میں ماشاء اللہ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے سمجھایا انہوں دیکھو ایسا ہے ایسا ہے اور جان بوجھ کو بھی تمہیں غلط آدمی کو یا کسی کو غلط انفارمیشن دیو نہ کو جو جانکاری آپ کو معلوم ہے وہ جانکاری وکٹمز تک پہنچاؤ اگر سے جانکاری اگر نہیں معلوم ہے تو ہم نہ فون کر کو پرسنلی پوچھو اور نہیں کر کو تو میسج ڈالو یا نہیں کہ تو آفس کو آ کو پوچھ کو آگے والوں کو جانکاری دیو کر کو دیکھو ممبر سب جنے اچھی طرح جانتی کہ بھی اب تک جتنے بھی لوگ ہیں جو وکٹمس آن لائن جو فارم سبمٹ کریں ان کے بارے میں ایک تھوڑی سی ایک امپورٹنٹ بات بولنا جو لوگ ہیں جو او ٹی پی کے ذریعے سے جو کلیم سبمٹ کر کو ہیں میں دوبارہ بولتا ہوں جو لوگ اپنے سسٹم کے اندر سسٹم کے ذریعے سے پرسنل کمپیوٹر کے ذریعے سے یا لیپ ٹاپ کے ذریعے سے جو آن لائن سبمٹ کریں جو او ٹی پی کے ساتھ میں سبمٹ کریں ان کو جو ہے 1 روپیہ ٹرانسفر کرنا لازمی ہے ان کو جو ہے 1 روپیہ ٹرانسفر کرنا لازمی ہے جو اپنے پرسنل کمپیوٹر سے کریں جو بائیو میٹرک نہیں کرا کو ہیں ان کو اور جو لوگ جو ہیں بینگلور ون میں یا ادر سے دوسرے سیوا کیندر میں جا کو جو تھمب امپریشن کرا کو ہیں بائیو میٹرک کرا کو ہیں ان کو 1 روپیہ ٹرانسفر کرنے کی ضرورت نہیں ہے ان کا کیا ہے کر کو بولا تو اگر سے بینک اکاؤنٹ چینج ہو کو رہا تو 1 روپیہ انہوں ٹرانسفر کرنا اگر سے ٹرانسفر بینک اکاؤنٹ نہیں چینج ہو کو ہے سیم اکاؤنٹ ہے تو خالی تھمب امپریشن میں ان کا کام چل جاتا ہے جو بینگلور ون میں یا دوسرے سیوا کیندر میں کرا کو ہیں جو لوگ اپنے سسٹم کے اندر کریں میں دوبارہ ریپیٹ کروں جو اپنے سسٹم کے اندر کریں اپنے پرسنل کمپیوٹر کے اندر جو او ٹی پی کے ذریعے سے کلیم سبمٹ کر کو ہیں وہ لوگ جو ہیں پورے کے پورے جتنے بھی لوگ ہیں 100% جو ہے 1 روپیہ کمپیٹنٹ اتھارٹی کے اکاؤنٹ کو ٹرانسفر کرنا اور وہ بھی جو ہے IMPS کے ذریعے سے نہیں تھرو RTGS کے ذریعے سے نہیں جو 1 روپیہ جو ٹرانسفر کرنا تھرو نیفٹ کے ذریعے سے کرنا میں ریپیٹ کروں نیفٹ کے ذریعے سے کرنا NEFT کے ذریعے سے کرنا RTGS سے بھی نہیں ہوتا IMPS سے بھی نہیں ہوتا NEFT کے ذریعے سے 1 روپیہ ٹرانسفر کرنا اور ٹرانسفر کرے کے بعد میں جو UTR نمبر جو آتا ہے وہ UTR نمبر لے لے کو جو سسٹم کے اندر تمہیں بیٹھ کو جو سبمٹ کر کو ان ڈاکیومنٹس اس میں CMS نمبر آتا ہے جس میں 3 آپشن ہی فرسٹ سیکنڈ اور تھرڈ کئی آدمیاں فرسٹ اور تھرڈ آپشن سلیکٹ کر کو کمپلیٹ کر لیں پروسیس ان کا لیکن سیکنڈ آپشن کو کمپلیٹ کرنا اگر کو بولے تو یہ UTR نمبر ڈالنا بینک اکاؤنٹ کا جو ٹرانسفر کر کو ہی وہ 1 روپیہ ٹرانسفر کرے سو UTR نمبر ڈال کو تمہارا پروسیس جو ہے کمپلیٹ کرنا جو لوگ کمپلیٹ نہیں کر کو ہی میں ان سے درخواست کرتا ہوں ہمارے پاس اگلے مہینے کے 24 تاریخ کا تھا وقت ہے جو بیچ میں جو ہے غلط انفارمیشن ایک الگ جگہ سے ہم نے آئی تھی اس کی وجہ سے ہمیں لوگ آگے تک ایک صحیح انفارمیشن دے نہیں سکے اور ہرش گپتا بتا رہی ہیں کہ بھی ان کے جتنے بھی سسٹمس ہیں وہ اپگریڈ یہ کر لے کو یعنی سافٹ ویئر میں کچھ تکلیف آئی اس کی وجہ سے انہوں چاہتی ہیں کہ بھی صحیح آدمی کو صحیح آدمی تک کا پیسہ صحیح پہنچ جانا یعنی کلیم کو کلیم کا پیسہ پہنچنا یعنی کلیم کا پیسہ نعیم کو نہیں پہنچنا وینکٹیش کا پیسہ سریش کو نہیں پہنچنا تو ویسا انہوں بتا رہی ہیں کہ بھی فلاں آدمی کا پیسہ ہے اسے فلاں آدمی کو صحیح جگہ پہ صحیح اس پہ پہنچ جان دے کوئی دوسرا آدمی مس یوز نہیں کرنا اگر کو بول کو ان کے اکاؤنٹ سے ہمیں 1 روپیہ ٹرانسفر کریں میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں نیفٹ کے ذریعے سے ٹرانسفر کرنا RTGS نہیں ہوتا IMPS نہیں ہوتا اور مہربانی سے جو لوگ نہیں سبمٹ کر کوئی فوراً کا فوراً جو ہے وہ امیڈیٹ کا امیڈیٹ 1 روپیہ ٹرانسفر کر کو نیفٹ کے ذریعے سے وہ جو سسٹم کے اندر جو آپشن ہے اس کے اندر سبمٹ کر سکتی آلموسٹ تمہارا جو ہے CMS نمبر ہے وہ CMS کے ذریعے سے تمہارا کام کمپلیٹ کر سکتی اور بھی کچھ جانکاری ہونا تو انشاءاللہ آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ